وأحسن منك لم قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہ مولا علیہ الف مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سورہ رات آیت نمبر تین آج کے سبق کے دو موضوعات اہم ہیں وہ یہ ہے کہ کیا اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں غور و فکر کرنے سے ہم اپنے مقصد تخلیق کو معلوم کر سکتے ہیں نمبر دو کیا غور و فکر سے ہم توحید پر یقین حاصل کر سکتے ہیں اس کے ساتھ ہی سامن اکرام آئیے آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے

وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ يَجْرِي لِأَجَلٍ مُسَمَّى يُدَبِّرُ الْأَمْرَ يُفَصِّلُ الْآيَاتِ لَعَلَّكُمْ بِلِقَاءِ رَبِّكُمْ تُوقِنُونَ وَاللَّهُ هُوَ هَيْ جِسْنِ آسْمَانُكُ بَغَيْرِ سُتُونٍ كِخَلَامِ بُلَنْ فَرْمَايَا جیسا کہ تم دیکھ رہے ہو پھر پوری کائنات پر محیط اپنے تخت اقتدار پر متمکن ہوا اور اس نے سورج اور چاند کو نظام کا پابند بنا دیا ہر ایک اپنی مقررہ میار میں مسافت مکمل کرنے کے لیے اپنے اپنے مدار میں چلتا ہے وہی ساری کائنات کے پورے نظام کی تدبیر فرماتا ہے سب نشانیوں یا قوانین فطرت کو تفصیل واضح فرماتا ہے تاکہ تم اپنے رب کے رو برو حاضر ہونے کا یقین کر لو سمنے کرم سور راد ہے آیت نمبر تین سے شروع کریں گے لیکن آیت نمبر دو میں بھی کچھ مضمون رہتا ہے اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یودبرالمر یوفصل الایات لاكم بلقا رب كم تمام نشانیاں اس نے کھول کے بیان کر دی ہیں تفصیل سے ساری نشانیاں یعنی اپنی توحید کی نشانیاں کس چیز کی؟ اپنی توحید کی دیکھیں توحید جو ہے وہ بنیادی جڑ ہے انسان کی کامیابی کی کہ ایک رب ہو اس کا ایک معبود ہو ایک محبوب ہو ایک مقصود ہو ایک مطلوب ہو اگر اس میں کچھ گڑبڑ آ گئی نا سامن اکرام یہ جو میں نے آپ کے بتا دیے کہ آپ کا مطلوب کچھ اور ہو گیا مقصود کچھ اور ہو گیا محبوب کوئی اور ہو گیا مقصود کوئی اور, اور, اور ہو گیا معبود کوئی اور ہو گیا تو پھر یہ بہت بڑی گڑبڑ ہو جاتی ہے یہ یعنی اللہ, اللہ کے سوا تو نہ کوئی مقصود ہے نہ محبوب ہے نہ مطلوب ہے اور نہ رب ہے اللہ کے سوا کوئی رب نہیں ہے کوئی معبود نہیں ہے یہ یقین کر لینا چاہیے اور جتنی جلدی سامن اکرام ہم نے اپنی زندگی میں اس یقین کو حاصل کر لیا کہ ہاں میری ملاقات اللہ تعالیٰ سے ڈن ہے روز قیامت اور روز قیامت تو سامن اکرام جس انداز میں اس کا وہ اپنے شان سے جل و افروز ہوگا لمن الملک اليوم للہ الواحد القحار اور پھر یہ ہے کہ وجوہ ہوئی یوم نازرۃ ناظرہ کچھ چہرے دیکھ رہے ہوں گے اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں اوہو ایک عجیب شان ہوگی سامن اکرام عجیب شان ہوگی رب رب کے سامنے رب کی ملاقات او کیا نظارہ ہوگا تو بہرحال وہ ایک ہمارے شیخ شیر بھی فرماتے تھے نا کہ نظارہ کو جنبش مشغاں بھی بوجھ ہے اس کا شعر کا ایک مصرہ یہ تھا نظارہ کو جنبش مشغاں آنکھوں کی پلک کی جو جھپک ہوتی ہے یہ بھی بوجھ ہے نظارہ کو یہ بھی بوجھ معلوم ہوگی تو وہ تو کوئی اور شان ہے بہرحال ہم جا رہے ہیں سامن اکرام اسی طرف جا رہے ہیں ہمارا رخ جو ہے دیکھیں میرے سامعین میں بہت سے ایسے لوگ ہوں گے جن کے بال میری طرح چٹے ہو گئے ہوں گے سفید اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ وقت قریب آ رہا ہے لعلکم بل ربکم ارب تو قنون تاکہ تم اپنے رب کی ملاقات پر یقین کر لو حشر کا دن ہے ان کی زیارت کا دن ایسے یوم قیامت پہ لاکھوں سلام تو حشر کے دن تو ملاقات ہے اور پھر جو ہے یدعو الہ دار السلام اللہ تعالیٰ تمہیں سلامتی کے گھر کی طرف بلاتا ہے دعوت دیتا ہے اور سلامتی کا گھر کیا ہے جنت ہے اور جنت کیا ہے اللہ تعالیٰ سے ملاقات اس کے قرب اور اس کے دیدار کا دوسرا نام جنت ہے لعلکم بلقاء ربکم توقنون تو قنون تاکہ تم یقین کر لو یہ یقین سے سامنے کرم عمل پیدا ہوتا ہے یقین سے عمل پیدا ہوتا ہے آج ہم عمل نہیں کر رہے تو اس کا مطلب کیا ہے اس کا مطلب یہ ہے بلاکن اکثر الناس لا یؤمنون آیت نمبر ایک سورۂ راج اکثر لوگ یقین نہیں کرتے بے یقینی سے بدعملی پیدا ہوتی ہے یقین سے عمل پیدا ہوتا ہے اعمال صالحہ جو کہ مطلوب ہیں وہ یقین سے پیدا ہوتے ہیں تو یقین پیدا ہوگا پھر فکر سے تدبر سے تعقل سے آپ سوچیں کہ میں کیوں ہوں آیا میں نے وہ کام کر لیا ہے جس کے لیے میں دنیا میں آیا ہوں یا آئی ہوں کیا اس میری تخلیق کا مقصد پورا ہو گیا ہے میں نے پورا کر لیا ہے کیا میں اس راستے پر رواں دوا ہوں یہ سوچنا چاہیے احتساب کرنا چاہیے اور نشانیاں اللہ تعالیٰ کی بکھری پڑی ہیں سامن اکرام نشانیوں کی تو کوئی کمی نہیں ہے اللہ تعالیٰ تمام ظاہر سے ظاہر ہے وہ ظاہر والباطن پہلے ظاہر ہے اللہ تعالیٰ پھر باطن ہے جو ظاہر ہے یہ کیا ہے اللہ تعالیٰ یہ اللہ تعالیٰ کا ارادہ ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے سامن اکرام دیکھ لیں آپ آج کل تو وہ انٹرنیٹ پہ ذرا آسانی ہو گئی ہے وہ پھل جو کبھی خواب میں ہم نے نہیں دیکھے تھے وہ ہمیں تصویروں میں بتائے جا رہے ہیں وہ سبزیاں جو ہم نے دیکھی نہیں تھی وہ تصویریں کم از کم اس کی ہم دیکھ رہے ہیں انٹرنیٹ پہ آپ دیکھ لیں وہ نظارے جو ہم نے دیکھے ہی نہیں تھے آپ دیکھ لیں اللہ تعالیٰ کی قدرتیں ہیں سامن اکرام انٹارٹیکا دیکھیں اللہ تعالیٰ کی قدرتیں برف ہی برف تو یہ ساری چیزیں یہ یفصل فصل میں یہ یہ مضمون ہے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں قدرتیں بکھری پڑی ہیں لعلکم اب یہ ہے کس لیے لعلکم تاکہ تم بلقاء ربکم توقنون دیکھیں تو اس میں اس آیت میں سامنے کرام مقصدیت بھی ہے اللہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے انسان کو پیدا کیا ہے وہ اس آیت میں بالکل واضح ہے ملاقات اللہ تعالیٰ کی ملاقات ان اللہ لازینا لا ارجون لقاءنا وردو بالحیات الدنیا واتمئنو بہا واللزینہم عن آیاتنا غافلون اولئیکم اواہم جہنم جو لوگ راضی ہو گئے ان اللہ لازینا لا ارجون لقاءنا سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں نا اس آیت جو میں نے بڑھی ہے کہ جو لوگ میری ملاقات کی امید نہیں رکھتے اب وہاں بھی لقا ہے یہاں بھی لقا ہے یہ لقا اللہ کا لفظ جو ہے یہ مختلف انداز سے قرآن مجید میں سامع اکرام بہت زیادہ استعمال ہوا ہے مثال کے طور پہ ایک اس کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے وجہ ذات تَتْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بلغت وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْحَا اور آپ اپنی محفل سے ان لوگوں کو نہ رخصت کیجئے جو اپنے رب کو صبح و شام پکارتے رہتے ہیں ید ربهم چاہتے کیا ہیں خواہش کیا ہے یریدون وجہ وہ مکھڑے کے طالب ہیں وجہ کہتے ہیں چہرے اس کے مکھڑے کے طالب ہیں تو یہ الگ انداز سے اللہ تعالیٰ نے ملاقات ملاقات ہوگی تو مکھڑا نظر آئے گا نا ملاقات ہوگی قریب جائیں گے تو ملاقات ہوگی ملاقات ہوگی تو مکھڑا ہوگا ملاقات ہوگی تو دیدار ہوگا لعلکم بلقاء ربکم توقنون تاکہ تم رب کی اپنے رب کی ملاقات پر یقین کر لو اس یقین میں ہی ہماری نجات ہے ساون اکرام اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر ایک میں گلہ تو کیا ہے أَكْسَرَ اکثر لَا يُؤْمِنُونَ اکثر لوگ یقین نہیں کرتے یقین نہیں کرتے اب یہاں یقین باللہ کی بات تو نہیں ہو رہی یہاں تو قرآن پہ یقین کی بات ہو رہی ہے اور قرآن کیا ہے اللہ تعالیٰ کا راستہ بتاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے کم اللہ تعالیٰ لوگوں کا لوگوں کو اللہ کی ملاقات کا یقین ہی نہیں ہے لیکن آیت نمبر دو میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہ دیکھو نشانیاں تمہارے سامنے کھلی پڑی ہیں یفصل ال آیات میری نشانیاں کھلی پڑی ہیں کیا شان احمدی کا چمن میں ظہور ہے ہر گل میں ہر شجر میں محمد کا نور ہے نشانیاں کھلی پڑی ہیں اللہ تعالیٰ کی آپ خود اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے آپ کی تخلیق کہاں ہوئی ہے کیسے ہوئی ہے ایک پانی کی بوند سے جو کہ رحم میں قرار پا جاتا ہے اس سے آپ کی ابتدا ہوتی ہے آپ کی جسمانی وجود کی ابتدا اس میں اس سے ہوتی ہے پھر وہ دیکھیں کن مراحل سے کس ترتیب سے اللہ تعالیٰ نے جو سسٹم بنایا ہے ظاہر ہے اللہ تعالیٰ ہی پھر اس کی تصویر گری جو ہے وہ کون کرتا ہے وہ الجی وہ ذات ہے جو رحم میں تمہاری صورتیں بناتا ہے یو رکو تمہاری صورت گری کرتا ہے اب یہ صورتیں اس میں زمنی نقطہ آتا ہے سامن اکرام اکثر خواتین جو ہیں امر بھی ہوتے ہیں اپنی تصویر کسی کو پسند نہیں آتی عام طور پہ تو یہ تھوڑی سی ظاہر پرستی کی بات ہو جاتی ہے حقیقت اگر یہ حقیقت ایسا نہیں ہے یہ تصویر گری اگر آپ تصویر پہ اگر آپ نقش و نگار پہ اعتراض کریں گے تو یہ نقش و نگار بنائے کس نے ہے وہ اللہ اللہ تعالیٰ نے بنائے تو بالواسطہ اگر کوئی اپنی ظاہر جسم کی تصویر کو پسند نہیں کرتا تو اس کا مطلب یہ ہے وہ بالواسطہ اللہ تعالیٰ کی تصویر گری پہ اعتراض کر رہا ہے کہ میری تو تصویر اچھی نہیں آتی اس کا مطلب کیا ہے کہ میری شکل ہی ایسی نہیں ہے تو یہ اس میں تھوڑا سا احتیاط سے کام لینا چاہیے انسان جو ہے ہر انسان کی تخلیق اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہُوَ الَّذِي يُصَوِّرُكُمْ فِي الْأَرْحَامِ آپ دیکھیں دو شکلیں نہیں ملتی آپس میں اور نہیں ملتی دوسری یہ ہے کہ تخلیق تو پھر اللہ تعالیٰ کی ہے یہ سب اختلاف و السنتکم و الوانکم تمہارے رنگوں کا اختلاف تمہاری زبانوں کا اختلاف اللہ تعالیٰ ہی ہے سامع کرام تو یدبر یو یفصل یو فسل لعلکم بلقاء ربکم توقنون تو قنون اب سامع اکرام دوسری آیت کی طرف چلتے ہیں لفظی ترجمہ سن لیں وَهُوَ الَّذِي اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے مد الْأَرْضِ جس نے زمین کو پھیلا دیا وَجَعَلَ فِيهَا اور بنائے اس میں رواسیہ پہاڑ و اور نہریں و من كل السَّمَرَات اور ہر قسم کے میوے جعلی فیحا زو جین وہ اس نے بنائے ہیں اس میں فیحا کس میں سمرات میں دو دو جوڑے ہر نر بھی ہے اور مادہ بھی ہے یق شن نہار وہ چھا جاتی ہے رات دن پر ان نفیز عالیہ بے شک اس میں لا آیات نشانی ہے لقوم اس قوم کے لیے یا تفکرون جو تفکر سے کام لیتی ہے اللہ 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 سامع اکرام تھوڑا سا اگر ٹیکسٹ آپ کے سامنے ہے قرآن مجید کا قرآن مجید یا آپ نے اور ہمیشہ کوشش یہ ہونی چاہیے کہ آپ ٹیکس کو دیکھیں یعنی جب در سنیں تو ٹیکسٹ آپ کے سامنے ہونا چاہیے اور اس میں اگر آپ ٹیکس دیکھ رہی ہیں تو دیکھ یا دیکھ رہے ہیں تو اس میں آپ دیکھیں آیت آیت نمبر دو میں گلہ ہے نہیں وہ ہدایت ہے تاکہ تم یقین کر لو پھر آیت نمبر تین میں اس میں نشانی ہے جو فکر سے کام لیتا ہے پھر آیت نمبر چار میں نشانی ہے جو عقل سے کام لیتے ہیں یہ ساری یعنی دیکھیں تعقل عقل سے کام لینا تفکر سوچنا کسی بات پہ سوچنا اور توقنون یقین کر لینا یہ سارے تقاضے ہیں سامنے کرام تو آج کی جو ہم آیت پڑھ رہے ہیں اس میں یہ ہے ایک تو یہ آپ دیکھیں کہ تفکر کی دعوت اللہ تعالیٰ دے رہا ہے تو کینون یا تفکرون تم یقین کر لو تم سوچو اور تم عقل سے کام لو ان ساری چیزوں کا جو لب لباب ہے وہ کیا ہے اللہ تعالیٰ اپنی توحید پہ قائل کرنے کی قائل کر رہے ہیں لوگوں کو کہ دیکھو میری نشانیاں دیکھو میری تخلیق دیکھو میری نشانیاں دیکھو جو میں نے پیدا کیا ہے اس کو دیکھو اس ابھی جو ہم پڑھ رہے ہیں آیت نمبر تین سور رات کی اس میں پہلے فرمائے مدل الارض دیکھو اس میں زمین کو میں نے پھیلا دیا ہے وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَا پہاڑ بلند و بالا پہاڑ وہ اور اس میں نہریں دریا اللہ تعالیٰ نے دریا بہا دیے ہیں پھر ہر قسم کے میوے اور میووں میں پھر جوڑے پھر رات اور دن اس میں تفکرون یعنی اس کا پہلے سامنے اکرام میں تھوڑے سے جملے میں کوشش کرتا ہوں آپ ذرا سوچیں یہ جو سورج جس انداز سے شروع ہوئی ہے وہ کیا ہے کہ توحید کا ثبوت اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں توحید کا مطلب ایک ہے ذات ایک ہے جو کہ خالق بھی ہے جو کہ مالک بھی ہے جو کہ منتظم بھی ہے جو کہ بادشاہ بھی ہے اور جو کہ رب بھی ہے ربوبیت کر رہی ہے ہماری نعمتیں ہمیں دے رہی ہے ہمارے لیے نعمتیں نعمتوں کی برسات ہے قسم قسم کی نعمت ہے ابھی جو ہم نے آیت پڑھی اس میں آ, زمین کی نعمت ہے جس میں ہم نے پاؤں ٹکائے ہوئے اس میں پہاڑوں کی نعمت ہے جس سے ہمیں فائدے حاصل ہوتے اس میں نہریں پانی کا آ, دریا دریا کا نظام اللہ تعالیٰ نے کر دیا پھر میوے اور میووں میں جوڑے پھر رات اور دن کا تبدیل ہونا یہ ساری اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں سامنی اکرام تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہم خالق مان لیں خالق واحد مان لے کہ ہاں ہر چیز اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے دوسرا وہ ہماری ضرورتوں سے آگاہ ہے ہماری ربوبیت بھی کر رہی ہے وہ ذات جو ہے ہماری لعلکم بلقاء رب ربوب... بے آیت نمبر دو تاکہ تم اپنے رب کی ملاقات تو رب کے الفاظ آئیں رب کا مطلب پالنے والا اور رب کا معنی معبود بھی ہے مقصود بھی ہے تو پالنے والا پروردگار تمام نعمتیں سامن کرام آپ گرد و پیش میں اگر دیکھیں اور سوچیں دیکھیں ہم یہ تفکر ہی کر رہے ہیں نا تمام نعمتیں جس سے ہم استفادہ کر رہے ہیں ابھی اس وقت مثال کے طور پہ میں بیٹھا ہوں صبح کا ناشتہ میں نے کر لیا ہے اس میں اللہ اللہ کی نعمتیں تھیں دوپہر کا کھانا اللہ تعالیٰ کی نعمتیں شو شام کا کھانا اللہ کی نعمتیں ہر وقت میں پھر پانی وغیرہ یہ استعمال یہ کیا ہے اللّہ تعالی کی كى نعمتيں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں انسان ڈوبا ہوا کرا اور منعم کا ایک تو احساس نہ کرنا پھر اس کی نعمتوں کا غلط استعمال یہ بہت بڑی ناشکری ہے کوئی کھانا آپ بھوکے ہیں کوئی کھانا آپ کے سامنے لائے ٹرے اور آپ اس کو لات مار دیں تو پھر تو آپ بھوکے رہ جائیں گے اس دنیا میں ہم سہراب ہونے کے لیے آئے ہیں سامع نکرام ایک علیحدہ جملے سے جملہ میں آج کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے انسان بھوکا ہے انسان سے میری مراد انسان حقیقی جو ہے روح روح بھوکی ہے وہ اللہ کی ملاقات کی اس کے دیدار کی اس کے قرب کی بھوکی ہے اس کی بھوک کیسے مٹے گی جب وہ وہی آسمان سے جو بارش ہوئی ہے وہی کی اس سے اپنے دل کی کھیتی کو سیراب کر لے اور اس میں اپنے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے ان کی نگرانی میں یہ قرآن سے اپنے دل کی کھیتی کو سہراب کر لے تو یہ اس کی پیاس مٹ جائے گی سامنے نکلا اس کی پیاس مٹ جائے گی تو اگر ایسا ہو انسان میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا کہ یہ دیکھیں میں ایک اور بات میں اگر اختصار سے آپ کے سامنے کہوں وہ یہ ہے آپ دیکھیں ہر انسان آج کل پریشان ہے پریشانی بے چینی بے سکونی اطمینان کا نہ ہونا خوشی خوشی ہم سے روٹ گئی ہے ایک قسم کی یہ تو ہم زبردستی اپنے آپ کو کبھی اچھے کھانا کھا لیا یہ کر لیا آؤٹنگ کر لی اس سے ہم خوش اس سے خوشی نہیں حاصل ہوتی قلبی چین سکون یہ ختم ہو چکا ہے اس معاشرے سے اکثریت کی میں بات کروں اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے روح کی ضروریات کو نظر انداز کر دیا ہے روح کو اس کی غذا نہیں دے رہے روح کی غذا قرآن ہے روح کی غذا دین اسلام ہے روح کی غذا اتباع رسول ہے یہ ہم اس کو مہیا نہیں کر رہے تو پھر یہ ہے کہ روح یہ پریشانیوں کی وجہ کیا ہے اصل وجہ کہ ہم نے اپنی روح کو پیاسا رکھا ہوا ہے بھوکا اور پیاسا رکھا ہوا ہے اس کو اس کی خوراک نہیں دے رہے ہم جسم کی خوراک کے لیے تو متردد ہیں لیکن روح کی خوراک کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے سامنے کرام جو کچھ اعمال کر رہے ہیں وہ روایتی ہیں وہ روایتی ہیں وہ پیدائشی ہیں نماز پڑھ لیا آپ نے روزہ رکھ لیا یہ پیدائشی ہیں اس پہ آپ نے کچھ سوچا سمجھا نہیں ہے دین اسلام کو ہم نے نہ سوچا ہے نہ سمجھا ہے نہ رسول کی دعوت کو ہم نے محسوس کیا ہے کہ کیا دعوت ہے نہ اس کو قبول کیا ہے نہ اللہ کو اپنی منزل بنایا ہے ہماری منزل تو دنیا ہے بہت سارے پیسے کما لو مکان بنا لو اولاد اور آپ کی اچھی رہے بس آپ خوش ہیں ورنہ پھر آپ پریشان ہیں ओ, تو یہ ساری باتیں ہیں سامن اکرام یہ سوچنے اور سمجھنے کی ہیں بہرحال یہ آ, آج کی جو آیت ہے ان فِي ذالک اللہ آیَةِ اللِّ قومی یا سوچ سوچنے سے ظاہر ہے سوچنے اور سمجھنے سے ہی کام بنے گا سامنے اکرام اگر ہم گونگے بہرے اندھے ہو کے بیٹھے رہیں تو پھر اور سوچ سمجھ سے کام نہ لیا نہ کسی کی آواز کو سنا اور نہ دعی حق کی آواز کو سنا نہ اس پر عمل کیا نہ اس کو قبول کیا تو یہ جو ہے نا پھر اس میں کوئی نشانی نہیں ہے ہمارے لیے جیسا کہ عام طور پہ بہرحال یہ دو آیتیں سامن اکرام ہم اس کی تلاوت کرتے ہیں آیت نمبر دو کی اور آیت نمبر تین کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اللہ, اللہ رفاصر علی العرش وسخر الشمس والقمر کل یجری لأجل مسمع یدبر المر یفصل العیات لعلكم بلقاء ربكم توقنون وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسيه وانهاره ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين الليل ان فی ذالک لآیات لقومی یتفکرون ترجمہ سنا دیجیے اللہ اللذی اللہ و ذات ہے رفع سما بلند کیا آسمانوں کو بغیر ان ترونہا بغیر ستونوں کے جس کو تم دیکھتے ہو کہ ستون بظاہر نظر نہیں آتے سم مستوا الل العرش پھر تخت اقتدار سنبھال لیا اس نے وسخر الشمس مسخر کر دیا اس نے سورج کو والقمر اور چاند کو کل یجری ہر ایک چلتا ہے لِعَجَلِمْ مسمہ ایک معین وقت تک کے لیے یدبرالمرا کام کا انتظام اس کے پاس ہے یوفصلآیات تفصیل سے اپنی نشانیاں دکھاتا ہے لَعَلَّكُمْ بِلِقَاءِ رَبِّكُمْ تُوْقِنُونَ تاکہ تم اپنے رب کی ملاقات پر یقین کر لو وَهُوَ الَّذِي اللہ وہ ذات ہے مَدَّ الْأَرْضَ جس نے پھیلا دیا زمین کو بچھا دیا زمین کو وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَا اس میں پہاڑ بنائے وَأَنْحَارَ اور نہر دریا وَمِن كُلِّ السَّمَرَات ہر قسم کے میوے جَعَلَ فِيهَا زَوْجَيْنِ اسْنَيْنِ اس میں جوڑیاں بنا دی یق شن النہار ڈھانک لیتی ہے رات دن کو ان نفی ذالک اللہ آیات، اس میں نشانیاں ہیں یہ قومی اس قوم کے لیے جو تفکر سے کام لیتی ہے سامنے کرم اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لاجل مسمى يدبر الامر يفصل الايات لعلكم بلقاء ربكم توقنون God is he who raised the heavens without pillars that you can see, and then settled on the throne, and he regulated the sun and the moon, each running for a specified period. He manages all affairs, and he explains the signs, that you may be certain of the meeting with your Lord. <laughs> ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار ان في ذلك لايات لقوم يتفكرون And it is he who spread the earth, and placed in it mountains and rivers. And he placed in it two kinds of every fruit. He causes the night to overlap the day. In that are signs for people who reflect. Sahab-i-Nikram, iske saath hi aaj ke dars ka waqt ihtidam ko pohcha. Agli dars mein inshaAllah mulaqat hogi. akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alameen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.